हमारे साथ बहुत सारे नाज़रीन बराह रास्त जुड़े हुए हैं, जिनमें एक उमेर अयाज भाई ने कमेंट किया। वैसे तो बहुत सारे कमेंट किए इन लोगों ने, लेकिन इन्होंने कमेंट किया कि नेवर अलाउ इस्लाम नेवर अलाउड फ्रेंडशिप विथ इसराइल, इट वाज बिजनेस विच इज अलाउड। इसके बारे में आप कुछ कहना चाहेंगे? जिन्होंने ये सवाल किया है उनका तारुफ ज़रा करवाना पसंद करेंगे, क्यों वो उमेर क्या वो अयाज, पॉलिटिकल उमेर जवाब सुनना अयाज। चाहेंगे, या क्योंकि अगर उनका ये उमैर साहब का ताल्लुक अगर रिलीजियस बैकग्राउंड से होगा तो मैं दलील से बात करूंगा, अगर उमैर साहब का ताल्लुक पॉलिटिकल बैकग्राउंड से होगा तो मैं दलील से बात करूंगा। तो मैं जानना चाहूंगा कि उनका बैकग्राउंड क्या है। सही, चलें, इसके लिए तो फिर आपको आफ्टर दिस सेशन आप उनसे राब्ता कर लीजिएगा, कमेंट नहीं नहीं, सेक्शन में नहीं वो आपको उनकी अभी आईडी मिल जैसे जाएगी। उन्होंने सवाल लिखा है ऐसे वो जवाब भी लिख दें। तो मैं ऐसा करता हूँ, आपको दोनों जवाब दे देता हूँ, ताकि यहाँ पर अगर और भी लोग यहाँ पे आपके साथ इन टच हैं तो उनको भी जवाब मिल सके। तो अच्छा, उमेर अयाज साहब लिखते हैं, अच्छा जी, उन्होंने लिखा है, जी बिल्कुल, उन्होंने लिखा नेदर रिलीजियस नार पॉलिटिकल, यू कैन आंसर बोथ। जी, पहली बात तो ये है कि जी आ, ये पॉलिटिकल इशू है, रिलीजन इशू है नहीं। ठीक है ना, पाकिस्तान इजराइल फ्रेंडशिप ये पॉलिटिकल इशू है, रिलीजन इशू नहीं है। तो सही। और जो इसराइल के साथ जो ममालिक लगते हैं उनका जो ज़मीन का इशू है वो भी रिलीजन इशू नहीं है, वो भी पॉलिटिकल इशू है। और हम्म। पॉलिटिकल इशू पे अभी तक तमाम मुस्लिम कंट्रीज, तमाम मुस्लिम पावर्स, यूएनओ में 18 इजलास इस मौजू पर हो चुके हैं और तमाम मुस्लिम पावर्स अभी तक उसको रिलीजन इशू साबित ही नहीं कर सके। ये पॉलिटिकल इशू है और ये जाहिर है कि जिस ज़मीन पर इसराइल बैठे हुए हैं वो इसराइल के ही इसराइली लोगों के आबा व अजदाद ने वो ज़मीन ख़रीदी थी और उसके पैसे जितने बनते थे उन्होंने लिए थे। और बल्कि बनते क्या थे, जितने बनते थे उससे 50 गुना ज़्यादा पैसे लिए थे। तो लिहाजा ये उस होली लैंड, प्रॉफिट लैंड के मालिक जो हैं वो इसराइली हैं। और दूसरी बात ये है कि जी इस्लाम के हवाले से उन्होंने सवाल ये किया है, तो इस्लाम के हवाले से अगर हम कुरान से पूछते हैं तो कुरान हमें कहते हैं कि जी सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, चला हमें हमें उनके रास्ते पर जिनको इनाम किया गया। फिर कुरान से ही पूछते हैं कि इनाम किस पे किया गया, तो कुरान कहता है या बनी इस्राईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम अनअमतु अलैकुम व अन्नी फज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन। तो इस आयत का तर्जुमा किसी भी ज़ुबान में आप चेक कर लें, इसका तर्जुमा ये है कि बनी इसराइल कौम एक ऐसी कौम है जिस पे खुदा ने इस तरीके से इनाम किया है कि वो इस दुनिया में भी वो इनाम याफ्ता होंगे और हेयर आफ्टर, और बाद में भी जितनी भी लाइफ आएंगी तो वो सारी जिंदगी इनाम याफ्ता कौमों में शुमार होगा उनका। तो मैं ये अपनी बात नहीं कर रहा हूँ, अगर उन्होंने रिगार्डिंग इस्लाम सवाल पूछा था तो मैंने रिगार्डिंग इस्लाम उनको जवाब दे दिया। और अगर बात करते हैं बिजनेस की, तो उसमें यह है कि जी प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उनके बिजनेस जो ज़ाती उनका बिजनेस था वो ज्यूज़ के साथ था। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ तो उस वक़्त भी जो उनका बिजनेस था वो ज्यूज़ के साथ था, जो बाद में उनकी जो अहलिया थी, हमारी जिसे अम्मा हुजूर कहा जा सकता है, तो उन्होंने वो सामान ज्यूज़ का वापस किया था जो रहन में रखा हुआ था। ये मैं हदीस और ऑन दी रिकॉर्ड ये बात कर रहा हूँ। तो कहने का मतलब सिर्फ इतना सा है कि हमें इसराइल को गाली देना जो है, अब्यूज़ करना जो है ना, इंतहाई शेमफुल होना चाहिए। बल्कि मैं पाकिस्तान में हूँ और जो शख्स इसराइल को गाली देगा मैं उसके खिलाफ कोर्ट में केस करूँगा। क्यों कि आप गुस्ताखी के जो केस बनता है मैं वो केस करूँगा, क्योंकि इसराइल जो है वो प्रॉफिट याकूब यकूब प्रॉफिटहुड का नाम इसराइल था, जो अपनी आखिरी उम्र में उनका नाम इसराइल रखा गया था। आप
لفظ اسرائیل کیا کہ برا نہیں کہہ سکتے. دوسری بات یہ کہ قرآن کی روح سے بھی آپ بنی اسرائیل کو برا نہیں کہہ سکتے. دیکھیں جہاں پر کچھ جیوز کے بارے میں کہا گیا ہے بعض جگہ قرآن میں، تو اسرائیل میں جیسے پاکستان میں مختلف قسم کے مسلم رہتے ہیں، کوئی بریلوی مسلم، کوئی دیوبندی مسلم، کوئی شیعہ مسلم، کوئی تبلیغی مسلم، کوئی سنی مسلم، پتہ نہیں 1,500 قسم کے مسلم، ہر مسلم دوسرے کو کافر کہہ رہا ہے، تو پتہ نہیں کون مسلم ہے پھر. تو اسی صحیح. طریقے سے اسرائیل میں بھی ایک قوم نہیں رہتی، بہت ساری قومیں رہتی ہیں. اسرائیل ایک ملک کا نام ہے جس میں 500 مسجدیں ہیں، اور الگ الگ مسجدیں، الگ الگ قسم کے جو مسلم وہاں پر بھی رہ رہے ہیں، اور وہاں پر بھی 20 لاکھ عرب رہتے ہیں جن کو وہاں کی گورنمنٹ جو ہے بہت زیادہ کوآپریٹ کرتی ہے. چھوٹا سا ملک ہونے کے باوجود، جس کی چھوٹی سی آبادی ہونے کے باوجود وہاں 20 لاکھ عرب رہتے ہیں، اور وہ پیسفل رہتے ہیں. جو اسرائیل کے اندر رہنے والے ان میں کسی قسم کی ان کو کوئی پریشانی نہیں ہے. تو آپ کے یہاں پاکستان جو بنا ہے وہ اقلیت کی ووٹ کی بنیاد پہ بنا ہے، کرسچین کی ووٹ کی بنیاد پر پاکستان بنا ہے. اور پاکستان بننے پہ کہا گیا تھا کہ جی یہاں پر ہر کسی کو ان کی آزادی ہوگی. آزادی کا مطلب یہ ہے کہ آپ دوسرے کی سوچ سے اختلاف نہیں کر سکتے. آپ دوسرے کی سوچ سے محبت کی روشنی میں اختلاف ضرور کر سکتے ہوں گے، لیکن نفرت نہیں کر سکتے. تو نفرت کی یہ فضا قائم کرنے والے تماشبین اور جن لوگوں نے تماشا بنایا ہوا ہے، تو میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ سسٹم بہتر ہو. یہ سسٹم خراب ہو چکا ہے، اور یہ جو خدا نے ایک عذاب میں قوم کو پکڑا ہوا ہے وہ اسی لیے پکڑا ہوا ہے کہ یہ سسٹم میں نفرتیں پھیلائی جا رہی ہیں. اگر محبتیں نہ قائم کی گئیں تو خدا نفرت پھیلانے والوں کو چن چن کر اپنا عذاب دے گا. اچھا یہ بتائیے گا ڈیوڈ بھائی، ٹھیک ہے آپ کی یہ بات سن لی ہوگی تمام تر دیکھنے والے ناظرین نے، اور اس وقت کافی ناظرین ہمارے ساتھ جڑے ہیں، بہت سارے کمنٹ بھی کر رہے ہیں کمنٹ سیکشن میں، اور میرے لیے ممکن نہیں کہ تمام تر لوگوں کے میں کمنٹ یہاں پر پڑھ سکوں، یا آفٹر دس سیشن ان کے ساتھ آپ کانٹیکٹ ضرور کیجئے گا. مجھے یہ بتائیے گا، گزشتہ کئی دنوں سے میں آپ کی فیس بک پروفائل پر دیکھ رہا ہوں آپ پروٹیسٹ کر رہے ہیں اسلام آباد میں، جہاں جی دنیا اس وقت پریشان ہے کورونا وائرس سے، لاک ڈاؤن کی صورت سے، ان تمام تر مسائل سے دوچار، آپ پروٹیسٹ کر رہے ہیں پاکستان اسلام آباد میں، پاکستان کے دارالخلافہ میں. اس کی کیا وجہ ہے؟ جی آپ کو میرا ایک چہرہ نظر آیا ہے، جبکہ میں آپ کے سامنے 2 چہرے لے کے بیٹھا ہوا ہوں. صحیح. تو میں آپ کو بتا دوں، آپ میرا پروٹیسٹ 2557 دن پورے ہو چکے ہیں. میرا پروٹیسٹ کر رہا ہوں میں پیسفل وائس کر رہا ہوں، اپنی آواز بلند کر رہا ہوں. 2557 2557 ڈیز اگو. تو اس کے درمیان میں سوشل بائیکاٹ کا سامنا بھی کرنا پڑا مجھے. میں نے تکلیفیں برداشت کی، میرا سارا بزنس تباہ کر دیا گیا، مجھے ڈسٹرب کر دیا گیا، میرے بھائی کو اس میں مس کر دیا گیا. اس کے علاوہ بہت سے میں تکلیفوں سے گزرا ہوں. اور اس کے بعد وہ سارے کے سارے سوشل بائیکاٹ کے بعد اب میرے پاس کوئی دروازہ ایسا نہیں رہ گیا جس کو میں کھٹکھٹاؤں. تو 1.5 سال ہو گیا پاکستان میں بھی آ کے یہی بات کر رہا ہوں. جس بھی ادارے میں جاتا ہوں وہ ادارے والے جو ہیں اپنے مصروفیت کا اظہار کر دیتے ہیں اور ایک ناگواری کا اظہار کر دیتے ہیں. تو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کے پاس گیا ہوں، پیس اینڈ جسٹس کے پاس گیا ہوں. تو اب میں صرف یہ چاہ رہا ہوں کہ مجھے آج 15 دن ہو گئے ہیں یہاں پر کھلے آسمان تلے خدا ضامن کے سہارے یہاں بیٹھا ہوا ہوں نیشنل پریس کلب اسلام آباد کے سامنے. بارش میں بھی بھیگا ہوں، دو دن بارش میں ہی دن رات سردی میں کانپتا رہا ہوں. میں بھوکا بھی رہا ہوں، پیاسا بھی رہا ہوں. دوائی کے پیسے نہ ہونے کے باوجود پھر دوست سے پیسے قرض لیے، وہ اس سے دوائی جا کے لی، اس سے میں نے گزارا کیا. تو اس کرونا وائرس اور ایمرجنسی کے دور میں کسی نے مجھے آ کے دوائی کا نہیں پوچھا، کسی نے میرا حال نہیں پوچھا. لیکن اس کے باوجود میں یہاں پر لوگوں اپنے دوست سے قرض لے کر سینیٹائزر بنا کر لوگوں کو، آج آپ دیکھ لیں 1 ہفتہ ہو گیا ہے،
میں سینیٹائزر لوگوں کو فری دے رہا ہوں, لوگوں کو ماسک فری دے رہا ہوں. یہاں پر میں اپنا ٹینٹ میں نے اپنے پیسوں سے بنایا ہے, ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کی بات کر رہا ہوں, جو کرونا وائرس کے اوپر جو احتیاطیں ہیں, گزرنے والوں کو میں احتیاطیں بتا رہا ہوں. جہاں فیلڈ میں اتر کر, جہاں اپنا ماسک لگا کر, سینیٹائزر کر کے, اور سینیٹائزر لگا سے اپنے آپ کو ہر سینیٹائز کر رہا ہوں, وہاں پر لوگوں سے سوشل ڈسٹینس رکھتے ہوئے لوگوں کو میں کرونا وائرس کی اویئرنیس بھی دے رہا ہوں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی درخواست کر رہا ہوں کہ میرا پاسپورٹ بلاک کیا ہوا ہے. بیکاز آف مائی دس ایشو I want to friendship between Pakistan and Israel. Remove the hateful message from my Pakistani passport for Israel. صرف اتنا سے میں درخواست کر رہا ہوں, اور یہ کوئی بری بات نہیں ہے, میں فرینڈشپ کی اچھا بات ٹھیک کر ہے رہا ہوں, ٹھیک ہے امن کی ٹھیک ہے بات کر ڈیوڈ بھائی, رہا ٹھیک ہے. ہوں. میں سوری ٹو انٹرپٹ, میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں.